अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ एडवोकेट ताहिर अवान वंस अगेन। हम अपने यूट्यूब चैनल द लॉ लाइब्रेरी ऑफ पाकिस्तान के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं। हमारा जैसा कि आपको मालूम है कि हमारा मकसद जो है वीडियोस अपलोड करने का वो पाकिस्तान की आवाम और उसके साथ साथ स्पेशली जो स्टूडेंट्स ऑफ लॉ हैं उनकी अवेयरनेस के लिए, ताकि पाकिस्तान के जो आम कवानीन हैं, ख़ास करके पाकिस्तान के शहरी जो उससे मुतला नहीं होते, जो इन शहरियों का अवेयरनेस नहीं होती, तो हमारी कोशिश होती है कि हम इन कवानीन को आसान और सादा अल्फाज में बयान करें ताकि पाकिस्तान का आम शहरी भी अपने कवानीन को समझ सके और इस पर अमल दरामद कर सके। इसके अलावा जो स्टूडेंट्स ऑफ लॉ होते हैं वो स्पेशली एग्ज़ाम्स में उनके लिए बड़े मसाइल होते हैं, कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होते, तो हमारा मकसद उनके कॉन्सेप्ट क्लियर करना भी है ताकि उनके लिए भी ये आसानी हो जाए। आज का हमारा बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। लास्ट हमने टॉपिक डिस्कस किया था फैमिली लॉज के मुतालिक, खुला से मुतालिक। आज का हमारा टॉपिक जो है वो क्रिमिनल लॉज के मुतालिक है। हम बात करेंगे आज कॉग्नाइजेबल एंड नॉन कॉग्नाइजेबल ऑफेंसेस की, यानी ऐसे जराइम जिन्हें हम उर्दू में कहते हैं काबिल दस्तअंदाजी और नाकाबिल दस्तअंदाजी। इंग्लिश में कॉग्नाइजेबल एंड नॉन कॉग्नाइजेबल ऑफेंसेस कहा जाता है। आम तौर पर हम वकला की ज़बान में कॉग और नॉन कॉग भी इसको कहा जाता है। ये ऑफेंसेस क्या होते हैं और इनको किस तरह से समझा जा सकता है, आसान तरीके से बताने के लिए मेरी कोशिश ये रहती है कि बहुत ही सादा अल्फाज यूज़ करूं ताकि बहुत ही आसान और तरतीब के साथ इजी मिसालों के ज़रिए इन लॉज को समझा जा सके। जैसा कि आपको मालूम है, जब किसी शहरी के साथ कोई भी मामला होता है, कोई भी ऐसा इंसिडेंट होता है, कोई जुर्म होता है, उस शहरी के साथ जुर्म हो जाए या वो किसी और के साथ जुर्म होता देखें, तो फर्स्ट जो हमारी कोशिश होती है, जो आम तौर पर किसी शहरी के ऊपर एक लायबिलिटी होती है एज अ गुड सिटीज़न, वो पुलिस से रब्ता करता है, कंसर्न पुलिस स्टेशन में जाके उस वाक़े से मुताल्लिक़ रिपोर्ट दर्ज करवाता है। अब किसी भी शख्स के साथ जब कोई जुर्म सरज़द होगा, कोई उसकी लड़ाई होगी या कोई उसके ऊपर अलखदा नखास्ता कोई डकैती का वाक़या हो जाता है, कुछ भी जब ऐसा जुर्म सरज़द होगा तो वो फौरी तौर पर जब पुलिस स्टेशन जाएगा, वहाँ के कंसर्न पुलिस ऑफिसर जो होगा, जो रिपोर्ट दर्ज कर रहा होगा, जो उनका कंसर्न डिपार्टमेंट होता है, वहाँ पर जाकर वो अपनी रिपोर्ट दर्ज करवाएगा। कंसर्न पुलिस ऑफिसर जो है वो उसकी जो भी इब्तदाई इत्तला होती है उस रिपोर्ट को दर्ज करने का पाबंद है, और जब वो उस रिपोर्ट को दर्ज करता है, नाउ डिसीजन गोज़ टू द पुलिस ऑफिसर। जो उस रिपोर्ट को दर्ज कर रहा है वो इसको जज करेगा कि ये कौन सा ऑफेंस है, यानी ऐसे ऑफेंसेस जिनकी सज़ाएँ बाकायदा तौर पर पाकिस्तान के जो पीनल कोड है PPC उसके अंदर, यानी ताज़ीरात पाकिस्तान के अंदर जिन जराइम की सज़ाएँ मुतय्यन हैं वो यकीनन कॉग्नाइजेबल ऑफेंसेस कहलाते हैं, यानी काबिल दस्तअंदाजी जराइम कहलाते हैं। और ऐसे जराइम जिनकी सज़ाएँ मुतय्यन नहीं है, जो एक नॉर्मल वाक़यात के तौर पर लिए जाते हैं, जैसे कोई बीमारी हो गई किसी के साथ, तो इस तरह के वाक़यात की क्योंकि बाकायदा कोई सज़ा मुतय्यन नहीं है, तो उन सज़ाओं जब सज़ा मुतय्यन नहीं होगी तो उसको वो नॉन कॉग यानी नॉन कॉग्नाइजेबल ऑफेंस के तौर पर लेगा। पुलिस ऑफिसर जब ये जज कर लेता है, आफ्टर रिपोर्ट दर्ज करने के बाद जब वो रिपोर्ट लिखता है अपने सामने, तो वो उसको जज करता है कि ये क्या ऐसा जुर्म बन रहा है जिसकी सज़ा पाकिस्तान पीनल कोड में मुतय्यन है, तो यकीनी तौर पे वो उसको FIR की तरफ लेके जाएगा। जबकि अगर वो देखता है कि ये नॉन कॉग रिपोर्ट है, ये नॉन कॉग्नाइजेबल यानी नाकाबिल दस्तअंदाजी जुर्म है, तो यकीनी तौर पर वो उसको नॉन कॉग रिपोर्ट के तौर पर दर्ज करेगा। अब यहाँ पर नाज़रीन बड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ ये है कि पुलिस ऑफिसर, नॉर्मली ये शिकायत मिलती है आवाम की तरफ से कि पुलिस ऑफिसर ने हमारी रिपोर्ट दर्ज करने के बाद FIR दर्ज नहीं की। तो उसके लिए भी आपको थोड़ा सा मैं अवेयरनेस दे दूं कि पुलिस ऑफिसर ऐसा नहीं है कि वो कोई भी रिपोर्ट दर्ज करने के फ़ौरन बाद FIR दर्ज कर देता है, बल्कि वो उस वाक़े से मुतल्लिक़ इंक्वायरी भी कर सकता है, क्योंकि जो शख्स रिपोर्ट दे रहा है क्या वो कोई झूठ तो नहीं बोल रहा, ऐसा कोई वाक़या हुआ भी है या नहीं है, वो उससे मुतल्लिक़ तमाम मालूमात इंक्वायरी करने का पाबंद भी है, और वो जब चाहे उसकी इंक्वायरी करवा सकता है। यानी आपकी जब रिपोर्ट दर्ज हुई वो फौरी तौर पर FIR दर्ज करने का पाबंद नहीं है। इवन दो अगर वो कॉग्नाइजेबल ऑफेंस भी बनता है तो वो उस वाक़े को ज़रूर चेक करेगा, लेकिन उससे पहले वो रिपोर्ट दर्ज कर लेगा कि थाने में रिपोर्ट इस टाइम दर्ज हो गई। उसके बाद वो इंक्वायरी करेगा। इंक्वायरी के बाद अगर वो वाक़या वाकई दुरुस्त हुआ, उसकी कोई गवाही मिल रही हो, कोई शवाहिद उसके मौजूद होंगे, कोई CCTV मौजूद होगा, कोई एविडेंस होगा, तो यकीनी तौर पर काबिल दस्तअंदाजी जराइम की FIR दर्ज होगी।
اور اگر واقعہ تو سرزد ہوا، اس واقعے سے متعلق شواہد بھی مل رہے ہیں، اس سے متعلق گواہیاں بھی مل رہی ہیں اور وہ واقعہ سرزد ہونا ثابت ہو رہا ہے، لیکن وہ قابل دست اندازی نہیں ہے، یعنی وہ ناقابل دست اندازی نان کوگنائزیبل اوفینسز میں شامل ہے، جس کی باقاعدہ طور پر پاکستان پینل کوڈ میں یعنی تعزیراتی پاکستان میں کوئی سزا متعین نہیں ہے، تو پولیس آفیسر اس رپورٹ کو درج کر دے گا انڈر سیکشن 155۔ یہاں پہ یہ کلیریفیکیشن بہت ضروری ہے، جب ایف آئی آر درج ہوتی ہے تو ایف آئی آر انڈر سیکشن 155 کرمنل پروسیجر کوڈ کے تحت درج ہوتی ہے، اور اگر وہ ایف آئی آر درج نہیں ہوتی اور وہ نان کوگنائزیبل رپورٹ کے طور پر اگر پولیس آفیسر اس کو درج کرتا ہے تو یہ انڈر سیکشن 155 کرمنل پروسیجر کوڈ یعنی سی آر پی سی کے تحت وہ درج کرے گا۔ اسٹوڈنٹس آف لاء کے لیے میں تھوڑا سا اس کو اس لیے ڈیفائن کرتا ہوں تاکہ جو لاء کے اسٹوڈنٹس ہیں ان کو یہ معلوم ہو کہ کرمنل پروسیجر کوڈ جو ہے وہ ایک ضابطہ ہے کرمنل پروسیجر کو چلانے کا، جس کی پولیس پابند ہے، جس کے تحت یہ سارا جتنا بھی کیسز چلائے جاتے ہیں کرمنل کیسز وہ کرمنل پروسیجر کوڈ کے تحت چلائے جاتے ہیں، جبکہ جو پاکستان پینل کوڈ ہے پی پی سی جسے کہا جاتا ہے، اردو میں تعزیرات پاکستان جسے ہم کہتے ہیں، یہ باقاعدہ طور پر سزاؤں سے متعلق ہے، جرائم سے متعلق ہے کہ کیا جرم سرزد ہوا اور اس کی کتنی سزا ہے، لیکن جو کرمنل پروسیجر کوڈ ہے وہ یہ بتاتا ہے کہ ضابطہ کیا ہے، طریقہ کار کیا ہے، کیس کس طرح سے چلے گا۔ تو جو ایف آئی آر ہے یعنی کہ کوگنائزیبل اوفینس ہے وہ انڈر سیکشن 154 سی آر پی سی کے تحت درج ہوتی ہے۔ جب بھی آپ کسی ایف آئی آر کا مطالعہ کریں گے اس کے اوپر واضح طور پر 154 سی آر پی سی لکھا ہوتا ہے۔ اسی طرح سے جو نان کوگ رپورٹ ہے وہ بھی درج کرے گا پولیس آفیسر، تو اس کے سیکشن 155 کے تحت درج کرے گا۔ اب ایک امپورٹنٹ چیز اس میں بتاتا چلوں کہ جیسے ہی وہ رپورٹ درج کر لے گا یا ایف آئی آر لانچ کر دے گا، ہی از ڈیوٹی باؤنڈ، دا پولیس آفیسر از ڈیوٹی باؤنڈ to produce that report or FIR before the concerned magistrate۔ یعنی جب وہ رپورٹ درج کر لیتا ہے، چاہے وہ ایف آئی آر ہو یا نان کوگ رپورٹ ہو، دونوں کو وہ 24 گھنٹوں کے اندر within 24 hours وہ کنسرن مجسٹریٹ کے پاس پیش کرنے کا پابند ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد جب وہ ان دونوں رپورٹوں کو پیش کر دیتا ہے تو کنسرن مجسٹریٹ اپنے طور پر یہ تسلی کرتا ہے کہ کیا پولیس آفیسر نے کسی نان کوگ رپورٹ کو تو نہیں کوگ میں کنورٹ کر دیا، یعنی ایف آئی آر درج کر لی کسی نان کوگ کی، یا وہ یہ چیک کرتا ہے کہ یہ ایسا جو واقعہ ہوا کیا وہ کوگنائزیبل اوفینس تھا بھی یا نہیں۔ اسی طرح سے وہ یہ بھی دیکھتا ہے کہ اگر کوئی ایف آئی آر درج ہو گئی ہے تو وہ کہیں نان کوگ کو تو نہیں ایف آئی آر میں کنورٹ کر دیا گیا، یا کسی ایف آئی آر یا کسی کوگنائزیبل اوفینس کو نان کوگ میں تو نہیں رپورٹ کر دیا گیا۔ آفٹر سیٹسفیکشن آف دا کورٹ وہ جو ہے اس کے اوپر انکوائری کنڈکٹ کرتا ہے، یا جیسی جو اگلا پروسیجر اس کا ہے وہ ہوگا۔ کیونکہ آج کا ہمارا ٹاپک کوگنائزیبل اور نان کوگنائزیبل اوفینسز سے متعلق ہے تو ہم اسی پر رہتے ہوئے آگے بات کرتے ہیں کہ اسٹوڈنٹس آف لاء کو یہ چیزیں اس لیے معلوم ہونی چاہیے کہ یہ ایگزام میں بھی بہت امپورٹنٹ ٹاپک کے طور پہ آتے ہیں، جبکہ جو عام لوگ ہوتے ہیں ان کی شکایت اکثر یہی ہوتی ہے کہ ہم پولیس کے پاس گئے، ہم نے اپنی رپورٹ بھی درج کرائی، لیکن پولیس جو ہے اس کی رپورٹ درج کرنے کے بعد جو ہے وہ ایف آئی آر لانچ نہیں کر رہی۔ تو ہمیں یہ تسلی کر لینی چاہیے کہ ہماری جو رپورٹ ہے وہ کوگنائزیبل اوفینس ہے بھی یا نہیں ہے، کوئی ایسا جھگڑا، کوئی ایسا پراپرٹی ڈسپیوٹ یا کوئی ایسا سول ڈسپیوٹ تو نہیں ہے جو کہ کرمنل اس میں آتا ہی نہ ہو، کرمنل لیٹیگیشن اس پہ ہو ہی نہ سکتی ہے اور ہم سول لیٹیگیشن کو کرمنل میں کنورٹ کرنا چاہتے ہو۔ تو پولیس آفیسر کے پاس جب ہم رپورٹ درج کرواتے ہیں، ہماری جب اویئرنیس ہوگی تو یقینی طور پہ ہم بھی اسے اچھے طریقے سے دیکھیں گے کہ یہ ہمارا جو ہم جرم بتا رہے ہیں یہ کوگنائزیبل اوفینس ہے بھی یا نہیں، کیونکہ اگر وہ کوگنائزیبل نہیں ہوگا تو پولیس آفیسر کبھی بھی اسے 154 سی آر پی سی کے تحت ایف آئی آر میں کنورٹ نہیں کرے گا، نہ ہی وہ ایف آئی آر لانچ کرے گا، جس کے بعد ہماری اگر نان کوگ ہوگی تو وہ نان کوگ رپورٹ کے طور پر ہی اسے کنسرن مجسٹریٹ کو بھیج دے گا۔ اس کے علاوہ ویری کلیئر کہ سیدھا جو بھی اوفینسز تعزیرات پاکستان میں پنشیبل ہوں گے، سزا جن کے متعلق ہوگی وہی کوگنائزیبل کہلائیں گے۔ امید ہے آج کی اس ٹاپک کو بہت آسان الفاظ میں نے بیان کرنے کی کوشش کی، آپ کو سمجھ آیا ہوگا۔ اسٹوڈنٹس آف لاء سے بھی یہی ریکویسٹ ہے کہ جب آپ کسی ٹاپک کو سنیں، چاہے وہ کوئی بھی بیان کر رہا ہو، تو اس سے متعلق جو بھی سوال ہو وہ اسی ویڈیو کے نیچے آپ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آپ ہمیں سبسکرائب کریں گے تو یہ ہمارے لیے بھی عزت افزائی ہوگی، اور جیسے آپ ہمیں فیڈ بیک دیتے رہتے ہیں مختلف طریقوں سے، موبائل فون کے ذریعے، میسیجز کے ذریعے یا ان باکس میں آ کے،
یہ ہمارے لیے مزید بہتر ہو جاتا ہے. تو اس سے ہمیں مزید خوشی بھی ملتی ہے اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ پھر نیکسٹ ٹاپک جلد سے جلد ویڈیو اپلوڈ کریں. امید ہے آج کے اس ٹاپک کے ساتھ آپ کو اچھی طرح سے اویئرنیس حاصل ہوئی ہوگی کہ نان کاگ اور کاگ میں کیا فرق ہے اور یہ کس طرح سے درج ہوتا ہے. تھینک یو ویری مچ. پاکستان پائندہ باد.